चलिए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बाबुल वदिया, वदियात का बाब। वही अमानतुन इंदल मुदिई ला ज़मान अलैहि फीहा इल्ला अन यतअद्दा व इन लम यहफ़ज़हा फी हिर्ज़िन मिस्लिहा अव मिस्लिल हिर्ज़िल लज़ी उमिरा बिइहराज़िहा फीही अव तसर्रफ़ फीहा लिनफ़्सिही अव ख़लतहा बिमा ला ततमय्यज़ु मिन्हु अव अख़रजहा लियुनफ़िक़हा सुम्मा रद्दहा अव कसरा ख़त्म कीसिहा अव जहदहा सुम्मा अक़र्र बिहा अव इम्तनअ मिन रद्दिहा इंद तलबिहा मा इम्कानिही ज़मीनहा। किताब में मा इम्कानिही के बाद कामा लगाइए। आपके पास जो पेपर्स हैं उसमें मा इम्कानिही पर रुकना चाहिए। यहाँ जैसे इसमें है, जो किताब खुली हुई है कंप्यूटर में, उस तरह मा इम्कानिही ज़मीनहा। उसके बाद व इन है, वो इसमें किताब में दाना लिख कर है तो वो बना दीजिए दाल को, व इन हो जाएगा। व इन क़ाल मा अवदअतनी सुम्मा दआ तलफ़हा और रद्दहा सुम्मा दआ तलफ़िहा और रद्दिहा सुम्मा दआ तलफ़हा और रद्दहा लम युक़बल मिन्हु। व इन क़ाल मा लक इंदी शैउन सुम्मा दआ रद्दहा औ तलफ़हा क़ुबिला वल आरियतु मज़मूनतुन व इन लम यतअद्दा फ़ीहा अल मुस्तईर। तर्जुमा देखिए। बाबुल वदिया, उधार का बाब। उधार बाबुल वदियाती, वदियत का बाब। वदियत कहते हैं किसी के पास कोई चीज़ बतौर अमानत रखना। बाबुल वदियाती वह इंशाल्लाह हम लोग उस पर करेंगे, तशरीह पर। फ़िलहाल तो सिर्फ ये हम कह सकते हैं कि अमानत का बाब, या किसी के पास कोई चीज़ हिफाजत की गर्ज से रखने का बाब। वदियत का बाब। वही अमानतुन इंदल मुदई, वही अमानतुन इंदल मुदई ला ज़मान अलैहि फ़ीहा, और वो अमानत होती है उस शख्स के पास, मुदिया के पास, मुदिया जिसके पास हिफाजत की गर्ज से वो चीज़ रखी जाए, वो मुदी है। उसे हम कह सकते हैं मुहाफिज़ अमानत, आसानी से समझने के लिए। तीन अल्फाज आएंगे हमारे पास। एक मुदिया है जो जिसके पास जो अमानत के तौर पर रखता है, चीज़ रखाता है। और एक मुदा इलैही है जिसके पास वो चीज़ रखी जाती है। और फिर तीसरी चीज़ है मुदा, और वो माल है जो बतौर अमानत रखा जाता है। वही अमानतुन इंदल मुदई, मुदा इलैही है यहाँ हकीकत में। वही अमानतुन इंदल मुदई ला ज़मान अलैहि फ़ीहा, और वो अमानत होती है मुहाफिज़ अमानत के पास, जिसके पास वो चीज़ रखी जाती है हिफाजत की गर्ज से, उसके पास उस पर कोई ज़मानत नहीं होती सिवाय इसके कि वो कोताही करे। और वो मुहाफिज़ अमानत के पास, अमानत की हिफाजत करने वाले के पास अमानत होती है, उस पर कोई ज़मानत नहीं होती सिवाय इसके कि वो उसमें कोताही करे। व इन लम यहफ़ज़हा फ़ी हिर्ज़िन मिस्लिहा, और अगर वो महफूज मकाम पर न रखे, और अगर वो महफूज मकाम पर उसकी हिफाजत न करे जो उस जैसी चीज़ के लिए होना चाहिए। मिस्लिहा, जो उस जैसी चीज़ के लिए होना चाहिए। और अगर वो महफूज मकाम पर न रखे जो उस जैसी चीज़ के लिए होना चाहिए, औ मिस्लल हिर्ज़िल लज़ी उमिरा बिइहराज़िहा फ़ीही, या उस जैसे महफूज मकाम पर न रखे जिसमें रखने का उसे हुक्म दिया गया था।
या उस जैसे महफूज मकाम पर उसे न रखे जिसमें रखने का उसे हुक्म दिया गया था। औ तसर्रफ़ा फ़ीही लिनफ़्सिही, या अपने नफ्स के लिए उसमें तसर्रुफ़ करे, या अपने नफ्स के लिए उसमें तसर्रुफ़ करे। औ खलतहा बिमा ला ततमय्यज़ु मिन्हु, या उसे मिला दे ऐसी चीज़ के साथ जिसके ज़रिए उसे तमीज़ करना मुमकिन न हो, ऐसी चीज़ के साथ कि उससे उसे तमीज़ करना, अलग करना मुमकिन न हो। औ अखरजहा लियुनफ़िक़हा सुम्मा रद्दहा, या उसे निकाले ताकि उसे खर्च करे फिर उसे लौटा दे, या उसे निकाले ताकि खर्च करे फिर उसे लौटा दे। औ कसरा ख़त्म कीसिहा, या उसकी थैली के ख़त्म को, मुहर को तोड़े, या उसकी कीस यानी उसकी थैली के मुहर को तोड़े। औ जहदहा सुम्मा अक़र्र बिहा, या उसका इनकार करे फिर उसका इकरार करे, या उसका इनकार करे फिर इकरार करे। अब इम्तनअ मिन रद्दिहा इंद तलबिहा मा इम्कानिही, या फिर उसे तलब करने पर वापस करने से इनकार करे, उसके मुमकिन होने के बावजूद, वापस करने के मुमकिन होने के बावजूद, या उसे तलब करने पर उसे वापस करने से इनकार करे, उसे वापस करने के इम्कान के बावजूद। ज़मीनहा, तो इन तमाम सूरतों में वो ज़ामिन होगा, तो वो इन तमाम सूरतों में उस चीज़ का ज़ामिन होगा। व इन क़ाला, और अगर वो कहे मा अवदाअतनी, कि तुमने कोई चीज़ मेरे पास वदियत के तौर पर नहीं रखी, तुमने वदियत के तौर पर मुझे कोई चीज़ नहीं दी। सुम्मा दआ तलफ़हा और रद्दहा, फिर दावा करे कि वो चीज़ ज़ाय हो गई या उसने उसे लौटा दिया। लम युक़बल मिन्हु, तो उससे ये बात कबूल नहीं की जाएगी। व इन क़ाला, और अगर वो कहे मा लका इंदी शैउन, के मेरे पास तुम्हारी कोई चीज़ नहीं। सुम्मा दआ रद्दहा औ तलफ़हा क़ुबिला, फिर उसके वापस कर देने या उसके ज़ाय होने का दावा करे तो वह कबूल किया जाएगा। वल आरियतु मज़मूनतुन, और आरियत काबिल ज़मानत है, और आरियतन दी हुई चीज़ काबिल ज़मानत होती है। व इल्लम यतअद्दल फ़ीहल मुस्तईद, अगरचे के आरियत पर लेने वाला उसमें कोई कोताही न करे, अगरचे के आरियत पर लेने वाला उसमें कोई कोताही ना करे। ठीक है, शरह की तरफ आइए। बाबुल वदीआती, वदीआत का बाब। वदीयत कहते हैं किसी के पास कोई चीज़ अमानत के तौर पर हिफाजत की ग़रज़ से रखी जाए, ये वदीयत है। इस सिलसिले में क्या अहकाम हैं वो इस बाब में मुख्तसर तौर पर बयान किए गए हैं। वदीयत की मशरूइयत कुरान से साबित है, सुन्नत से साबित है, और फिर उसकी हिकमत भी है। सबसे पहले तो हम उसकी तारीफ़ कर लेंगे कि वदीयत कहते किसे हैं। आपके पास मैं भेज चुका हूँ ना जी, आप लोग उसको अपने नोटबुक में लिख लेते हैं, क्योंकि ज़रूरी है कि आप वहाँ से नकल कर लें। मैं इसलिए भेज देता हूँ ताकि आप जब मैं बयान करूँ तो फिर आपको जो है लिखने की परेशानी ना हो, पहले ही से आपके पास वो चीज़ मौजूद रहे और आसानी के साथ आप उसका मुराजा कर सकें। अल-वदीयतु लुगतन मिन वदअ शै इज़ा तरकहु, सुम्मियत बिज़ालिका लिअन्नहा मतरूकतुन इंदल मुदई। लुग़वी तौर पर ये वदअ शै, वदअ यदअ से है, वदअ यदअ यानी जिसके माने है छोड़ना, छोड़ा, किसी चीज़ को छोड़ दिया। इज़ा तरकहु, वदअ शै कहते हैं जब वो उस चीज़ को छोड़ दे, जब किसी चीज़ को छोड़ दे तो कहते हैं वदअ शै। और इसका नाम वदिया इसलिए रखा गया कि वो मुदा के पास, मुहाफिज़ अमानत के पास वह चीज़ रखी जाती है। इस्तिलाह में क्या है? अलमालुल मदफूउ लिमन यहफ़ज़हु बिला इवज़िन, वो माल जो दिया जाता है
उस शख्स के रखा जाता है उस शख्स के पास जो उसकी हिफाजत करे बगैर मुआवजे के, मुआवजा नहीं होता बल्कि वो मुआवजे के बगैर हिफाजत करे। तो जो चीज़ किसी शख्स के पास हिफाजत की गर्ज से छोड़ी जाती है वो वदियत कहलाती है। ठीक है, तो ये उसके इस्तिलाही माने हैं। ये वदियत का मफहूम हमारे सामने वाज़ेह हुआ। इसकी मशरूइयत का जहाँ तक ताल्लुक़ है कि ये हमारी शरीयत में साबित है। अल्लाह तबारक तआला ने फरमाया इन्नल्लाह यअमुरुकुम अन तुअद्दुल अमानाति इला अहलिहा। अल्लाह ताला इस बात का हुक्म देता है कि तुम अमानतों को उनके हवाले कर दो जो उसके मुस्तहिक़ है, जिनकी वो अमानतें हैं। तो अमानत का मफहूम तो बहुत वसी है, क्योंकि अमानत तो बंदे और रब के दरमियान भी है, और अमानत बंदे और बंदों के दरमियान बहुत सी चीज़ों में भी है। लेकिन यहाँ अमानत में एक ख़ास चीज़ मुराद है इस बाब में, और वह है वदियत, वो चीज़ जो किसी शख्स के पास हिफाजत की गर्ज से रखी जाती है। लेकिन कुरान मजीद में जो अमानात का लफ्ज़ है उसमें ये भी शामिल है। जैसे दूसरी चीज़ें शामिल हैं, दूसरी अमानतें शामिल हैं, वैसे ये भी शामिल है। इसी के साथ क्या हुआ, आपने बताया कि नमाज अमानत है, इबादत तकालीफ जो अल्लाह तबारक तआला ने रखी है वो अमानत है रब की। इन्ना अरदनल अमानत अला समावाति वल अर्ज़, ये अंकिता जो है ये भी वदियत से है? उसी से है, उसी सब एक दूसरे के साथ ही मुश्तक है। तो शेख बाबुल वदियत जो चीजें फिजिकली किसी के पास अमानत है, हाँ बिल्कुल, बाकी तो वादे और वो तो देना ही है। अमानतों का जी हाँ, बड़ा है, उसमें से एक वदियत। ठीक है। उसी तरह जी हाँ, उसी से अलविदा वगैरह उसी से है। उसी तरह अल्लाह तबारक तआला ने फरमाया फ़इन अमिन बअदुकुम बअदन फलयुअद्दिल्लज़ी तुमिना अमानतहु। जब तुम में से बास के बारे में मामून हो जाएं तो उस शख्स को जिसके पास अमानत रखी गई है उसे चाहिए कि अपनी अमानत अदा कर दे। तो अल्लाह ताला ने अमानत को अदा करने का हुक्म दिया, और उसके मफहूम में कौन सी चीज़ शामिल है जो इस बात की है, वो क्या है, वदियत भी शामिल है। और इसी तरह हदीस में आता है, जो अबू दाऊद की हदीस है, अद्दिल अमानता इला मनी तमनक वला तखुन मन खानक, कि जो तुम्हारे पास अमानत रखे, जिस किसी ने तुम्हारे पास कोई अमानत रखी हो तुम उसकी अमानत को अदा कर दो, वापस कर दो, और जो तुम्हारे साथ खयानत करे तुम उसके साथ खयानत मत करो। तो इसमें वो चीज़ भी शामिल है जो किसी शख्स के पास हिफाजत की गर्ज से रखी गई हो। और इसकी हिकमत क्या है, इसकी मसलहत क्या है, ये अल्लाह तबारक ताला के ऐसे अहकामात में से है जिसमें बंदों की मसलहत है। अल्लाह तबारक ताला ने जितने भी अहकाम दिए हैं वो किसी भी तरह मसलहत से खाली नहीं है। तो बाज़ औक़ात इंसान के पास कुछ माल है जिसको वो महफूज करना चाहता है, लेकिन हिफाजत के लिए उसके पास जगह नहीं होती, या फिर ये कि उसका घर महफूज नहीं होता, वहाँ ख़तरा होता है। जैसे वो किसी ऐसे महल्ले में रहता है जहाँ चोरियाँ बहुत होती हैं, तो वो अपने पास उसको महफूज नहीं करता, तो उसे ज़रूरत होती है किसी शख्स के पास उस चीज़ को महफूज रखे। तो इस तरह इस्लाम ने इस बात को मशरू किया ताकि वो अपने किसी भाई के पास अपनी उस चीज़ को हिफाजत की गर्ज से रखे, तो क्योंकि वो अपने पास उसकी हिफाजत नहीं कर सकता, या कोई ऐसी चीज़ उसके पास है जिसकी हिफाजत उसके पास नहीं होती। जैसे उसके पास कोई गाड़ी है और गाड़ी को अपने पास रखने का उसके पास कोई जगह नहीं है, तो किसी दूसरे के पास जहाँ जगह है तो वो उस चीज़ को रख देता है। तो दूसरा शख्स ताउन के बाब से अपने भाई की मदद करने की गर्ज से उस जिम्मेदारी को कबूल करता है, तो फिर उसके बदले में वो अज्र पाता है। और बिला मुआवजा किसी मुसलमान की मदद करना ये अज्र सवाब का ज़रिया है। वल्लाहु फ़ी औनिल अब्दी मा कान अल अब्दु फ़ी औनि अखी। अल्लाह ताला बंदे की मदद में रहता है जब तक कि बंदा अपने भाई की मदद में रहता है। ठीक है, अब आइए सबक की तरफ। इसकी शरह के ज़रिए बाकी बातें वाज़ेह होंगी। वही अमानतुन इंदल मुदई, जिसके पास ये चीज़ रखी जाती है उसके पास उसका हुक्म अमानत का है। तो बुनियादी तौर पर वदियत का जो हुक्म है वो मुस्तहब है, मुस्तहब है क्योंकि इससे दूसरे मुसलमान का ताउन होता है। जो रखता है उसके लिए मुबाह है,
जिसकी वो चीज़ है वो रखता है उसके लिए वो मुबाह है, लेकिन जिस शख्स के पास वो चीज़ रखी जाती है उसके लिए वो क्या है, मुस्तहब है, वाजिब नहीं, वाजिब नहीं है। और इसे अक़्द जायज़ कहते हैं। ये अक़्द जायज़ है। अक़्द जायज़ का मफ़हूम ये है कि जब जिस शख्स ने कोई चीज़ उसके पास रखी हुई है, कि जिस शख्स के पास वो चीज़ रखी हुई है जिसको हम मुदा इलैह कहते हैं, मुदा इलैह से जब वो तलब करे अपनी चीज़ को तो उसे वापस करना ज़रूरी है। और इसी तरह मुदा इलैह कहे कि अब मैं मज़ीद तुम्हारी चीज़ अपने पास नहीं रख सकता तो उसे लेना ज़रूरी है, वापस लेना ज़रूरी है। तो ये अक़्द जायज़ है, किसी पर कोई चीज़ वाजिब नहीं है इसमें। तो इसलिए जब वो तलब करे वापस अपनी चीज़ को तो उसे दे देना चाहिए। और फिर इसी तरह जब वो जिसके पास वो चीज़ रखी हुई है वो कहे कि मैं अब आपकी चीज़ नहीं रख सकता तो उसे ले लेना ज़रूरी है। ये अमानत है, बतौर अमानत वो चीज़ रखी होती है। और अमानत के सिलसिले में उसूल ये है कि जिसके पास वो चीज़ रखी जाए वो उसका ज़ामिन नहीं होता। हदीस है ला ज़माना अला मुअतमनिन। ये हदीस ज़ईफ़ है लेकिन इस मफ़हूम पर अहले इल्म का इत्तेफाक है कि जो मुअतमन है, जिसके पास अमानत के तौर पर जो कोई चीज़ रखी हुई है उस पर कोई ज़मानत नहीं होती, इल्ला ये कि ये साबित हो कि उसने उसमें कोताही की है, उसकी हिफाजत सही तौर पर नहीं की, तब वो ज़ामिन होगा। क्योंकि अगर उसको ज़ामिन बना दिया जाए तो फिर एक दूसरे के जो ताउन का बाब है इस मैदान में वो बंद हो जाएगा। फिर कोई किसी की कोई चीज़ अपने पास हिफाजत की से नहीं लेगा, क्योंकि फिर उसकी ज़मानत उसके लिए मुश्किल होगी। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया मा अलल मुहसिनीन मिन सबील, जो मुहसिन है उसके ऊपर कोई रास्ता नहीं। तो इसका मतलब है कि उस पर कोई जिम्मेदारी नहीं, उसके ऊपर कोई जिम्मेदारी नहीं। तो इस हैसियत से जो किसी दूसरे मुसलमान की मदद करता है उसकी चीज़ की हिफाजत करते हुए, तो उसके ऊपर कोई जिम्मेदारी नहीं होती, इल्ला ये कि वो उसमें कोताही करे। तो वही कहते हैं मौलवी रहमतुल्लाह अलैह कि वो अमानत होती है उसके पास, जिसके पास ये चीज़ रखी जाए और उस पर कोई ज़मानत नहीं होती, मगर ये कि उसमें वो कोताही करे। कोताही कैसे? मिसाल के तौर पर उसने अपनी गाड़ी अमानत के तौर पर रखी हिफाजत के करते, वो गाड़ी को सफ़र के लिए लेकर निकल गया वो, और फिर गाड़ी को नुकसान हो गया, तो वो चीज़ तो उसके पास रखने के लिए दी गई थी, इस्तेमाल के लिए रखते नहीं दी गई थी, तो उसने कोताही की तो वो ज़ामिन होगा उस सूरत में। तो ऐसी कोई कोताही हो तो वो ज़ामिन होगा। इसी तरह उसने कोई गाड़ी दी थी उसको और उसने जो है उसी तरह रोड पर बगैर लाक किए के छोड़ दिया, यहाँ तक कि वो चोरी हो गई, तो ये कोताही होगी, तो उस सूरत में वो ज़ामिन होगा, बगैर कोताही के ज़ामिन नहीं होता। लेकिन वो खाइन भी होगा ना शेख, अगर उसको सिर्फ रखने के लिए दिया वो इसको यूज़ कर रहा है तो खाइन तो नहीं कह सकते। खाइन उस वक्त होगा जबकि कहे कि तुमने मैं कोई चीज़ मेरे पास दी नहीं, इनकार कर दे। कह सकते हैं कि उसने उसमें कोताही की है, तो बहर वो ज़ामिन है उस सूरत में। व इल्लम यहफ़ज़हा फ़ी हिज़्ज़िन मिस्लिहा, और अगर वो उसकी हिफाजत न करे उस महफूज मकाम पर जो उस जैसी चीज़ के लिए होना चाहिए। हर चीज़ की हिफाजत के लिए एक ही मकाम नहीं होता। अनाज अगर कोई हिफाजत की गर्ज से दे तो उसको रखने के लिए एक अलग मकाम होता है, सोना चांदी दे तो उसके लिए एक अलग मकाम होता है, जानवर दे तो उसके लिए एक अलग मकाम है, गाड़ी दे तो उसके लिए अलग मकाम है। और फिर ये जो हिफाजत का ये जो तस्वुर है किसी चीज़ के मकामात के एतबार से बदल सकता है। किसी मुल्क में जो है उसके लिए बाकायदा कोई ख़ास इंतज़ाम हो सकता है, किसी मुल्क में उसके लिए ख़ास इंतज़ाम नहीं हो सकता। किसी मुल्क में गाड़ियाँ हो सकता घर के बाहर ही पार्क की जाती हों, किसी मुल्क में जो है घर के अंदर पार्क की जाती हों। तो ये जो है हर चीज़ की हिफाजत का जो मकाम होता है वो मुख्तलिफ होता है। जैसे सोने चांदी की हिफाजत का मकाम तिजोरी है और कपड़ों की हिफाजत का मकाम अलमारी है। इसी तरह हर चीज़ जिसकी हिफाजत के लिए अलग अलग मकामात होते हैं। तो ये कहते हैं मौलवी रहमतुल्लाह अलैह कि अगर उस चीज़ को वो उस महफूज मकाम पर न रखे जो उस जैसी चीज़ के लिए होनी चाहिए, हर चीज़ के लिए जिस किस्म का महफूज मकाम होना चाहिए उस जैसी चीज़ के लिए। मिसाल के तौर पर उसके पास कोई सोना और चांदी दे, सोना दे या चांदी दे या कोई माल दे, तो उसको जो है तिजोरी में रखने के बजाय वो बाहर ही रख दे, अलमारी में रख दे या टेबल पर रख दे, हिफाजत के साथ ना रखे, तो वो उसका महफूज मकाम नहीं है। तो अगर वो हिफाजत ना करे उसको उस जैसी महफूज मकाम पर रखते हुए, औ मिसलल हिज़्ज़िल्लती उमिरा बिइहराज़िहा फ़ी,
یا پھر اس جیسی محفوظ مقام بنا رکھے جس میں رکھنے کا اسے حکم دیا گیا تھا. جس نے اپنی امانت اس کے پاس رکھتے وقت اس نے خواہش کی تھی کہ میری یہ چیز تم اپنے گھر میں فلاں مقام پر رکھو، اس نے کہا تھا، اور یہ جو ہے اس مقام پر نہ رکھے بلکہ ایسی باہر رکھ کر چھوڑ دے. ٹھیک ہے. او تصرف فیہ لنفسہ، یا پھر اپنے استعمال میں اسے لائے، اپنے تصرف میں لائے، اپنے کاموں میں اسے استعمال کرے. او خلطہا بما لا تتمیز منہ، یا پھر کسی ایسی چیز کے ساتھ اس کو ملا دے جس کے ذریعے اس کی تمیز نہ ہو سکتی ہو. جیسے اس نے گیہوں دیے تھے، اس کے پاس بھی گیہوں تھے، اس نے دونوں گیہوں ملا دیے، تو اب گیہوں کے دانوں کو تو الگ کرنا ممکن نہیں، تو اس کے ساتھ وہ مکس کر دے. او اخرجہا لینفقہا ثم ردہا، یا اس نے وہ چیز نکالی تھی، رکھ دیا تھا حفاظت کے ساتھ، پھر اس کے بعد نکالی تھی تاکہ وہ خرچ کرے. اس نے کچھ مال دیا تھا تو یہ اس کو ضرورت پڑی تو سوچا کہ چلو جو رکھا ہوا ہے میرے پاس امانت کے طور پر میں اس کو استعمال کروں گا، جبکہ نہیں کرنا چاہیے اس کو. اس نے نکالا، اس کے بعد پھر اس کا ارادہ بدل گیا، اس کو جو پھر واپس کر دیا. اس درمیان میں وہ چیز ضائع ہو گئی. یہ تمام وہ مثالیں ہیں جس میں کیا ہے، یہ اس میں جو ہے تعدی کے مختلف طریقے ہیں. وہ کون سی چیزیں جس میں تعدی، کس طرح جو اس نے تعدی کی ہے. تو اس میں ایک یہ بھی ہے کہ وہ نکالا تھا تاکہ اسے خرچ کرے، پھر اسے لوٹا بھی دیا. او کسرا ختم کی سیہا، یا جس نے دیا تھا اس کو باقاعدہ بند کر کے دیا تھا، لاک کر کے دیا تھا، مہر لگا دیا تھا، یہ اس کو توڑ دے. او جحدہا ثم اقر بہا، یا پھر انکار کرے کہ تم نے مجھے کوئی چیز نہیں دی تھی، پھر بعد میں بولے کہ ہاں تم نے دیا تھا، اور اس کے بعد کہے کہ تم نے دیا تھا لیکن میں نے لوٹا دیا. دیکھیے ان تمام مثالوں میں آپ یہ بات کو ذہن میں رکھیے کہ یہ اس چیز کے ضائع ہونے کی مثالیں ہیں. کس طرح ضائع ہوئی؟ پہلی مثال انہوں نے دی کہ اس نے جو ہے اسے اس جیسی چیز کے محفوظ مقام پر نہیں رکھا اس لیے ضائع ہو گئی. دوسری مثال انہوں نے دی کہ جس محفوظ مقام پر رکھنے کے لیے اس شخص نے کہا تھا اس نے وہاں نہیں رکھی، وہ چیز ضائع ہو گئی. یا پھر یہ کہ وہ چیز اس طرح ضائع ہو گئی کہ اس نے اس کو استعمال کیا. یا پھر یہ کہ اس نے اس کو اپنی کسی ایسی چیز کے ساتھ ملا دیا جس میں تمیز کرنا ممکن نہیں رہے. یا پھر اس کو جو ہے نکالا خرچ کرنے کے لیے، پھر لوٹا دیا، اس درمیان میں وہ چیز ضائع ہو گئی. یا پھر جو ہے اس نے اس کو توڑ دیا اور وہ چیز ضائع ہو گئی، اس کے ختم کو، اس کی مہر کو. یا پھر یہ کہ وہ کہے کہ انکار کیا، اس کے بعد اقرار کیا اور پھر وہ چیز ضائع ہو گئی، یہ اس نے دعویٰ کیا. او امتنع من ردها عند طلبها مع امکانه، یا پھر جب اسے طلب کیا گیا، اسے طلب کرنے کے وقت اس کو دینے سے، واپس کرنے سے انکار کر دیا، میں ابھی نہیں دیتا، باوجود یہ کہ وہ دے سکتا تھا، وہ چیز ضائع ہو گئی. تو ان تمام حالتوں میں کیا ہوگا؟ ضامن رہا. تو وہ ضامن ہوگا کیونکہ اس میں اس نے کوتاہی کی ہے. ان تمام حالتوں میں، ان تمام صورتوں میں یہ بات واضح ہوتی ہے کہ اس سے کوتاہی ہوئی ہے. ٹھیک ہے. ماں امکان ہی کا کیا ہوگا؟ ماں امکان ہی، اسے رد کرنے کے امکان کے باوجود، اس کے پاس اس بات کی ایسا نہیں کہ وہ واپس کرنے کے موقف میں نہیں تھا، واپس کرتا تھا، واپس کرنے کی طاقت ہونے کے باوجود بھی واپس کرنے سے انکار کیا. یعنی ان کے پاس وہ سامان رہتے ہوئے انکار، سامان تو اس کے پاس ہے، وہ چیز تو اس کی دی ہوئی ہے، لیکن وہ جو ہے کہنے لگا کہ تم بعد میں آؤ، باوجود ہے کہ اسے اس وقت دے سکتا تھا. اپنے گھر میں جاتا، الماری کھولتا، وہ چیز دے دیتا، یا گاڑی کی چابی نکالتا اس کو دے دیتا، یہ کر سکتا تھا. تو اس کے امکان کے باوجود بھی اس نے اس وقت انکار کر دیا دینے سے، تو اس کے بعد ضائع ہوگی وہ چیز، تو ضامن ہوگا. وَإِنْ قَالَ، اور اگر وہ کہے کہ ما اودعتنی، تم نے بطور ودیعت میرے پاس کوئی چیز نہیں رکھی. ٹھیک ہے. وہ کہے کہ جس نے رکھی تھی کہے کہ آپ کے پاس میری وہ چیز فلاں چیز ہے، آپ مجھے واپس کرو. تو وہ کہے کہ نہیں، آپ نے تو کوئی چیز میرے پاس ودیعت کے طور پر نہیں رکھی. ثم ادعا تلفہا، پھر بولا کہ ہاں صحیح ہے آپ نے رکھی تھی لیکن وہ ضائع ہو گئی. پھر دعویٰ کرے اس کے تلف ہونے کا. اور ردہا، یا پھر یہ دعویٰ کرے کہ میں تو لوٹا دیا تھا. پہلے تو اس نے کہا کہ آپ نے میرے پاس کوئی چیز بطور ودیعت نہیں رکھی تھی، پھر کہے کہ ہاں آپ نے رکھی تھی لیکن میں نے لوٹا دیا، یہ کہے. یا پھر یہ کہے کہ وہ ضائع ہو گئی. لم یقبل منہ، تو اس سے یہ چیز قبول نہیں کی جائے گی، کیونکہ اس کا انکار کرنا اس کی خیانت کی دلیل ہے. اس نے جو انکار کیا یہ اس بات کی دلیل ہے کہ وہ چیز اس نے خیانت کی ہے. اس کے بعد وَإِنْ قَالَ مَا لَكَ عِنْدِي شَيْءٌ،
اور اگر وہ کہے کہ تمہاری کوئی چیز میرے پاس نہیں ہے، ثم ادعى ردها، پھر دعویٰ کرے اسے واپس کر دینے کا، او تلفها یا اس کے ضائع ہونے کا، قبل قبول کیا جائے گا۔ کیا فرق ہے پہلی صورت میں اس میں؟ پہلی اوپر جو صورت گزر گئی اس میں اس نے کہا کہ تم نے بطور ودیت میرے پاس کوئی چیز نہیں رکھی، پھر بعد میں کہا کہ ہاں رکھی تھی لیکن وہ ضائع ہو گئی یا پھر جو ہے وہ میں لوٹا دی۔ دوسری صورت یہ ہے کہ وہ کہہ رہا ہے کہ تمہاری کوئی چیز نہیں میرے پاس، اس کے بعد کہہ رہا ہے کہ ہاں وہ تو جو ہے میں نے لوٹا دی یا ضائع ہو گئی۔ تو دونوں میں کیا فرق ہے؟ پہلی صورت میں کیا ہے، وہ واضح طور پر ودیت کا انکار کر رہا ہے کہ تم نے کوئی بطور ودیت کوئی چیز رکھی ہی نہیں۔ دوسری صورت میں کیا ہے، وہ یہ کہہ رہا ہے کہ تمہاری کوئی چیز میرے پاس نہیں ہے، ودیت کو خاص نہیں کر رہا ہے، اچھا کوئی چیز میرے پاس نہیں ہے کیونکہ میں نے یا تو واپس کر دی ہے تو ضائع ہو گئی ہے اس حیثیت سے۔ تو اس میں عمومیت ہے دوسرے اس میں، لیکن اس میں اس بات کا انکار ہے کہ اس کی کوئی چیز اس کے پاس ہے، کیونکہ وہ چیز جو اس کے پاس تھی وہ یا تو ضائع ہو چکی ہے یا پھر اس نے لوٹا دیا، اس لیے کہہ رہا ہے کہ کوئی چیز اب میرے پاس نہیں ہے، تو ایسی صورت میں قبول کی جائے گی۔ مثال کے طور پر جی کیسے قبول کریں گے؟ اس کو سونا دیا ہوا ہے تو وہ بول رہا کہ ضائع ہو گیا ہے یا میں نے واپس کر دیا ہے۔ دیکھیے اس میں ایک چیز ہے، وہ یہ کہ یا تو کوئی دلیل ہوگی، وہاں دلیل کے ذریعے وہ ثابت کرے گا کہ میں نے واپس کر دی، اور اگر دلیل نہیں ہوئی تو پھر وہ قسم کھائے گا۔ البینۃ علی المدعی والیمین علی من انکر، اس کے مطابق عمل ہوگا۔ یہ وہ مسائل ہو جائیں گے جس میں باقاعدہ پھر ان چیزوں کی ضرورت پڑے گی، لیکن بنیادی طور پر مسئلے کو اس حیثیت سے لیں گے۔ اب اس کی تفصیلات میں جائیں گے تو پھر باقاعدہ کسی کی قسم کی ضرورت پڑے گی، کسی کی دلیل کی ضرورت پڑے گی۔ عمر بکر سے ٹھیک ہے، عمر اپنی کوئی چیز بطور ودیت بکر کے پاس رکھا ہے اور پھر اپنی اس چیز کا مطالبہ کرے کہ میں نے تمہارے پاس جو ہے کچھ کتابیں رکھی تھیں، کوئی کتابیں امانت کے طور پر رکھی تھیں، مجھے واپس کر دو، تو وہ کہے کہ نہیں آپ نے تو کتابیں نہیں رکھی تھی میرے پاس، پھر کہے کہ ہاں آپ نے رکھی تھی میرے پاس لیکن وہ تو میں دے دیا تھا آپ کو، یا پھر وہ کتابیں ضائع ہو گئی، تو اس صورت میں قبول نہیں ہوگا، کیونکہ اس کا صاف طور پر صریحت کے ساتھ ودیت کا انکار کرنا یہ اس کی خیانت کی دلیل ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ عمرو بکر کے پاس کوئی چیز رکھا ہے، کتابیں رکھا ہے مثال کے طور پر، اس کے بعد وہ کہے کہ میری کتاب میں واپس کر دو، تو وہ کہے کہ تمہاری کوئی چیز میرے پاس نہیں ہے، کوئی چیز۔ تو پہلے میں کیا ہے، صاف طور پر اس میں ودیت کا انکار کیا، اس میں خیانت کی وضاحت ہو رہی ہے، خیانت کا اشارہ ہو رہا ہے۔ اس صورت میں جو ہے وہ کوئی چیز تمہارے پاس نہیں ہے کہہ رہا ہے، کیونکہ اسے معلوم ہے کہ اس کے پاس تھی ودیت کی کوئی ایک چیز، اس کے پاس تھی اس کی ودیت، لیکن اس کو لوٹا دیا یا پھر وہ ضائع ہو گئی، اس کو بتا دیا، جو بھی صورت ہے، تو اس لیے وہ کہہ رہا ہے کہ کوئی چیز میرے پاس تمہاری میرے پاس نہیں ہے۔ تو وہی مولوی رحمۃ اللہ کہتے ہیں کہ اس صورت میں قبیلہ اس کی بات کو قبول کیا جائے گا، لیکن ظاہر ہے کہ پھر تفصیل میں جائیں گے تو پھر یا تو دلیل کی ضرورت پڑے گی یا پھر قسم کی ضرورت پڑے گی۔ یہ ہیں ودیعت کے احکام، ودیعت کے احکام ہیں، اور عاریت کو مولوی رحمۃ اللہ علیہ نے کافی مختصر طور پر اس باب میں شامل کر دیا ہے۔ والعاریۃ مضمونۃ وإن لم يتعد فيها المستعیر، کافی اختصار کے ساتھ اس میں کام لیا ہے، اور ایک بات اس کے سلسلے میں بیان کی ہے۔ عاریت کی تعریف بھی میں آپ کے پاس بھیج چکا ہوں۔ لغتاً هي اسم لما يعار او يعطيه الرجل لغيره فينتفع به ثم يرده عليه، وهي من العاری وهو التجرد، سميت عاریة لتجردها عن العوض۔ لغوی طور پر وہ نام ہے ایسی چیز کا جو عاریت کے طور پر لی جاتی ہے، یا اسے کوئی شخص دوسرے شخص کو دیتا ہے تاکہ وہ اس سے فائدہ اٹھائے پھر اس کو لوٹا دے، اور یہ عاریون سے ہے جس کے خالی ہونے اس کے معنی ہے، کیونکہ یہ عوض سے خالی ہوتی ہے۔ اس کو عاریت اس لیے کہتے ہیں کہ یہ عوض سے خالی، بطور تعاون وہ چیز استعمال کرتا ہے، وہ عاریتاً وہ چیز لے کر، عارضی طور پر لے کر اس کا کوئی بدلہ نہیں دیتا، بلکہ وہ چیز استعمال کرتا ہے پھر اسی چیز کو لوٹا دیتا ہے۔
تو یہ جو ہے اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ قابل استعمال چیزوں میں عاریت ہوتی ہے. اور اصطلاح میں کیا ہے؟ العین المأخوذۃ من مالکها للانتفاع بها بلا عوض. عین کہتے ہیں چیز کو، وہ چیز جو لی جائے اس کے مالک سے اس سے فائدہ اٹھانے کے لیے بلا عوض بغیر کسی معاوضے کے، بلا معاوضہ اس چیز سے فائدہ اٹھانے کے لیے. مثال کے طور پر اس سے جو ہے کوئی برتن لیتا ہے استعمال کے لیے، یا گھر میں استعمال ہونے والا کچھ سامان لیتا ہے، کرسیاں لیتا ہے، ٹیبل لیتا ہے، یا پھر کوئی بھی ایسی چیز لیتا ہے، تو یہ جو ہے بطور عاریت ہے. تو یہ چیزوں میں ہی ہو سکتی ہے، مال میں نہیں ہو سکتی. مال میں جو ہوتا ہے وہ کیا ہے؟ قرض ہے. وہ تو قرض ہے مال میں جو ہوتا ہے. ودیعت تو صرف امانت کے طور پر رکھنے کے لیے ہوتی ہے، یہ تو باقاعدہ استعمال کے لیے ہوتی ہے. تو اس لیے اس میں لکھا ہوا ہے کہ العین المأخوذہ، عین کا مطلب کہ چیز، تو یہ قابل استعمال چیزوں میں ہی ہوتی ہے عاریت، پیسوں میں نہیں ہوتی، کیونکہ پیسوں میں جو ہوتی وہ کیا ہوگی؟ وہ قرض کہلائے گی. اب دیکھیے والعاریہ، عاریہ یہ جو ہے یا کے شد کے ساتھ زیادہ افصاح ہے، کہتے ہیں علماء العلم، زیادہ فصیح عاریت، لیکن استعمال میں العاریت استعمال زیادہ ہوتا ہے. جائز ہے صرف تخفیف کے ساتھ، یعنی صرف فتح کے ساتھ بغیر تشدید کے. تشدید اور تخفیف دونوں جائز ہیں، لیکن کہتے ہیں کہ تشدید زیادہ فصیح ہے. والعاریت مضمونۃ، اور عاریت یہ قابل ضمانت ہے. وَإِن لَّمْ يَتَعَدَّ فِيهَا الْمُسْتَعِيرُ، اگرچہ کہ جس نے عاریت کے طور پر اسے لیا ہے اس میں کوئی کوتاہی نہ کرے. بالکل ودیعت کے برخلاف. ودیعت میں ودیعت امانت ہے اور اس میں ضمانت نہیں ہوتی مگر یہ کہ وہ کوتاہی کرے. لیکن اس میں کوتاہی کرے یا نہ کرے دونوں صورت میں وہ ضامن ہوگا جو چیز بطور استعمال لیتا ہے. اس سلسلے میں اہل علم کے 3 قول ہیں. پہلی صورت یہ ہے کہ ضمانت کا وہ اس چیز کی ضمانت اس کے ذمے ہے، خواہ شرط شروع میں لگائے نہ لگائے. مثال کے طور پر کوئی شخص کسی شخص سے کوئی برتن طلب کرے تو وہ کہے کہ میں آپ کو اس شرط پر دیتا ہوں کہ اگر یہ ضائع ہو جائے تو آپ کو دوسری کوئی چیز، یعنی اس کا مثل دیں گے. تو اگر شرط لگائے تو وہ ضامن ہوگا، شرط لگائے تو ضامن نہیں ہوگا. ایک صورت تو یہ ہے. لیکن یہ مولوی رحمۃ اللہ جو کہتے ہیں وہ یہ کہ اگر شرط لگائے تب بھی وہ ضامن نہیں ہوگا، شرط نہ لگائے تب بھی وہ ضامن نہیں ہوگا. کسی بھی صورت میں وہ ضامن نہیں ہوگا. وہ کسی صورت میں وہ ضامن ہوگا، ضامن ہوگا. مولوی رحمۃ اللہ کہتے ہیں کہ ہر صورت میں وہ ضامن ہوگا. شرط لگائے تب بھی ضامن ہوگا، شرط نہ بھی لگائے تب بھی ضامن ہوگا. ٹھیک ہے، یہ ان کا قول ہے. دوسرا قول یہ ہے کہ اگر شرط ہوگی تو وہ ضامن ہوگا، اور اگر شرط نہیں ہے تو وہ ضامن نہیں ہوگا. دوسرا قول ہے. اور تیسرا قول یہ ہے کہ شرط کے باوجود بھی ضمانت نہیں ہوگی. اس قول کے دوسرے قول کے بالکل برعکس، کیونکہ پہلا قول یہ ہے کہ جو مولوی رحمۃ اللہ کا قول ہے اس کو ہم پہلا قول لیتے ہیں، اور وہ قول یہ ہے شرط لگائے ضامن ہوگا ہر حال میں. وہی صحیح ہے. ٹھیک ہے، ضامن ہوگا ہر حال میں. دوسرا قول یہ ہے کہ اگر ضمانت کی شرط لگائے تو وہ ضامن ہوگا، ضمانت کی شرط نہیں لگائے تو ضامن نہیں ہوگا. تیسرا قول یہ ہے کہ وہ کسی بھی حال میں ضامن نہیں ہوگا. ضمانت کی شرط اگر وہ لگایا بھی ہوگا تب بھی وہ ضامن نہیں ہوگا. ٹھیک ہے. اس سلسلے میں ہم لوگ احادیث کی طرف لوٹتے ہیں کہ اس میں کیا چیز بیان کی گئی ہے. مسند احمد کی حدیث ہے علی الید ما اخذت حتی تؤدیہ، علی الید ما اخذت حتی تؤدیہ. ہاتھ پر جو چیز وہ لی گئی ہے اس پر وہ چیز اس کے ذمے وہ چیز رہے گی. ہاتھ پر اس کے ذمے وہ چیز رہے گی یہاں تک کہ وہ اسے لوٹا دے. تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ اگر وہ چیز استعمال کے لیے اگر لیا ہے تو وہ اس کے ذمے ہے یہاں تک کہ اسے لوٹا دے. اس سے بات معلوم ہوتی ہے کہ وہ چیز کا وہ ضامن ہوتا ہے. عاریتاً اگر کوئی چیز لے گا تو وہ اس کا ضامن ہوتا ہے. ایک دوسری حدیث میں آتا ہے کہ صفوان ابن امیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حنین کے موقع پر کچھ زرہیں لی. تو انہوں نے کہا کہ کیا غصب کے طور پر آپ لے رہے ہیں؟ تو آپ نے کہا کہ نہیں، بل عاریۃ مضمونۃ، بلکہ میں عاریتاً لے رہا ہوں جس کی ضمانت ہوگی.
تو اس سے بات معلوم ہوتی ہے کہ اگر وہ شرط رکھے ضمانت کی تو وہ ضامن ہوں گے، اگر شرط نہیں رکھیں گے تو نہیں ہوں گے، کیونکہ انہوں نے پوچھا تو آپ نے کہا کہ نہیں میں اس کی ضمانت دیتا ہوں، ضمانت کے ساتھ میں اس کو لیتا ہوں۔ تو بہرحال بعض اہل علم نے دوسرے قول کو راجح قرار دیا ہے کہ اگر ضمانت کی شرط ہو تو وہ ضامن ہوگا، ضمانت کی شرط نہیں ہے تو وہ ضامن نہیں ہوگا۔ لیکن آپ جو حدیث پیش کیے اس حساب سے تو اس کو دینا ہوگا۔ پہلی شرط، پہلی جو حدیث ہے، جی۔ پہلی حدیث ہے، اس سے بات معلوم ہوتی ہے کہ وہ لوٹا دے، لیکن جب وہ اس حدیث کو اس حدیث اپنے مفہوم میں یہ بھی ہے کہ دوسری حدیثوں کو جب ملاتے ہیں تو پھر وہ اسی مفہوم کی طرف لوٹے گی کہ یہ حدیث اس وقت ہوگی جب کہ وہ ضمانت کی شرط رکھی گئی ہو، جب دوسری حدیث سے ہم ملاتے ہیں۔ جیسا بھی جانا چاہیے۔ ٹھیک۔ سر ایک مثال جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اپنے گھر میں کہ جب کسی ازواج محترمہ نے کچھ کھانا بھیجا ہو کہ عائشہ نے ان کا برتن توڑ دیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بولا کہ آپ اسی کے مثل اپنا برتن ان کو بھیجوا دیں، برتن کے بدلے میں برتن۔ عاریت پر دلالت کرنے والے قرآن مجید میں کوئی آیت ہے آپ کے ذہنوں میں؟ عاریت پر آپ میں سے سب کو حفظ رہے گی وہ آیت۔ ہاں، وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ، وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ، اس کی تفسیر مفسر کرام عام طور پر یہی کہتے ہیں کہ وہ قابل استعمال چیزوں سے روکتے ہیں، نہیں لیتے۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے ان کے لیے ویل کہا۔ تو اس آیت سے دلیل لیتے ہوئے شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ اگر کسی کے پاس وہ چیز ہے اور استطاعت والا ہے تو کوئی عاریتاً اگر پوچھے تو وہ اسے دینا واجب ہے۔ تو عاریت کا جو حکم ہے استطاعت رکھنے والے کے پاس بعض اہل علم نے اسے واجب کہا ہے۔ اگر پیسہ بھی ہو سر، کسی نے پیسہ تو ادھار ہو جائے گا نا، یہ عاریت کے باب سے نہیں ہے۔ اب عاریت کے باب میں جو چیزیں اسی کو لیجئے، کیونکہ العین الماخوذۃ کہا اس کی تعریف میں، چیز ہوگی، اچھا پیسہ نہیں ہوگا، پیسہ تو ادھار ہوگا نا۔ آئین کو چیز کیسے ترجمہ کر رہے ہیں؟ یعنی آئین تو ہم نے دیکھا کے وہ سر گانے لگا برتنے کی ہاں، چیز ہے۔ جی، چیز کے اب اس میں عین جو ہے یہاں اس کے مقابلے میں ہے، جو چیز ذہنی ہوتی ہے اس کے مقابلے میں ظاہری چیز کے معنی میں ہوتی ہے۔ یہ بعض اہل علم کے پاس واجب ہے لیکن اکثر اہل علم کے پاس یہ مستحب ہے۔ عاریتاً کوئی چیز ہے نا، اکثر اہل علم کے پاس کوئی آپ سے قرض مانگتا ہے سر اور آپ کو پتا ہے کہ یہ قرض پتہ نہیں دے گا یا نہیں دے گا، آپ اس کو نہیں دیتے، آپ کے پاس پیسے ہیں، آپ گنہگار ہوں، یعنی آپ کے پاس پیسے ہیں، جی ہاں، کسی نے مسلمان نے قرض مانگا، آپ کو ڈاؤٹ ہے یار پتہ نہیں یہ دے گا یا نہیں دے گا مجھے، آپ نہیں دیتے، اس کو کوئی بہانہ کر دیتے ہیں۔ قرض اسلام میں احسان کے باب سے ہے، اگر آپ نہیں دیتے تو گناہ نہیں ہے۔ گناہ نہیں ہے انشاءاللہ، خاص طور پر ایسی حالت میں جبکہ آدمی کو اس بات کا شک خدشہ ہو ہو یا خدشہ ہو کہ وہ واپس نہیں کرے گا یا پھر تجربہ ہو چکا ہو۔ بسم اللہ۔ تو پھر یعنی اس بات کا یقین ہو کہ واقعی وہ بہت ضرورت مند ہے، تو پھر وہ احسان کا تقاضا یہی ہے نا کہ دے دے بس۔ احسان کا تقاضا بالکل صحیح ہے کیونکہ وہ احسان ہی کے باب سے ہے، جی، لیکن واجب کا تقاضا اس وقت ہوگا جبکہ اسے معلوم ہوگا کہ اگر میں یہ قرض نہیں دوں گا تو وہ بھوکا رہے گا، وہ بھوکا رہے گا یا پھر ناقابل برداشت مشقت میں وہ پڑ جائے گا۔ ایسی صورت میں آدمی پر وہ چیز وقتی طور پر واجب ہوگی، لیکن اس کا وہ واجب کے باب سے نہیں ہے قرض، لیکن ایک خاص حالت میں ضرورت کی وجہ سے وہ چیز جو ہے ضروری ہو جائے گی۔